قربانیوں، جو رکاوٹ ہے آپ کے سامنے، رکاوٹیں ہٹاؤ، کنٹینر ہٹاؤ، پولیس اگر کھڑی ہے اور غیر قانونی کام کر رہی ہے، آپ کو اگر روک رہی ہے ایک پرامن احتجاج پہ، پولیس کو آگے سے ہٹا دو، لیکن یہاں پہنچو۔ خان صاحب نکلو، ظلم کے خلاف جلو، جلاؤ، مارو اس نظام کو اور ختم کر دو۔ اپنے تمام کارکنوں کو ہدایت دینا چاہتا ہوں کہ وہ تمام رکاوٹیں توڑ کر آئیں، اور جہاں جہاں پر پولیس یا کوئی بھی قوت راستے میں آتی ہے، ان کی قوت کو توڑیں، ان کے گھیرے کو توڑیں، اس سے آگے بڑھیں، اور اگر وہ ڈنڈا استعمال کرتے ہیں تو آپ کو بھی ڈنڈا استعمال کرنے کی اجازت ہے۔